دیکھیں عرضی ایک تو ایک چیز کو ہم واضح کریں, ہم اتحادی نہیں ہیں مرکزی حکومت کے, ہم نے چند شرائط پہ ان کی حمایت کی ہے اور ہمارے پارٹی سینٹرل کمیٹی نے اگلے جو 3 مہینے بعد ہمارے سینٹرل کمیٹی آئے گا ان تمام جو ہمارے مطالبات تھے ان پہ غور کرے گا, اگر پیش رفت ہوئی ہے ہم بدستور حمایت کریں گے, اگر پیش رفت نہیں ہوگی پھر پارٹی فیصلہ کرے گا. اتحادی یہ ہوتا کہ ہم ان کے تمام معاملات میں ان کے ساتھ حمایت کرتے ہیں. ہم نے صرف حمایت اس بنیاد پہ کیا ہے وہ جو ہمارے 6 نکات ہیں بلوچستان کا, جس میں یہ جو آج ہمارے بچے 300 کلومیٹر جو واک کر کے آئیں یہ پسماندگی ہے, اور بلوچستان میں سی پیک میں ان کا باقاعدہ قانونی آئینی حق ہے, اس کے حوالے سے ہم نے حمایت کیا ہے. اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم 1-2 مہینے بعد ہمارے سیل کمیٹی ہوگا, ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم آگے مزید ان کے ساتھ چل سکیں گے یا نہیں چل سکیں گے. سر آج آپ کے پارٹی تحریک میں شامل ہیں تو کیا اس ایشو کا اسمبلی میں اٹھایا جائے گا؟ ہمارے پارٹی نے کہ ایم پی اے اب پارلیمانی ہے, ہمارے لیڈر سے میرا بات ہوا, ہمارے ایک ایم پی اے صاحب کھڑے ہیں اس ایشو کو, ہم اس جب ان کے ساتھ واک میں شامل ہوئے ہیں تو اسمبلی میں بھی اٹھائیں گے انشاءاللہ, یہ اگلا سیشن میں, پہلے بھی ہم نے اٹھایا, پالیسی بیان دی ہے پارٹی نے.